حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان ربنا تبارک و تعالی ينزل الى السماء الدنيا في كل ليله. اللہ ہمارا اللہ, ہمارے رب پالنے والے اللہ روزانہ رات کے اخیری تہائی حصے میں آسمان پر آ کر اعلان کرتا ہے. کیا اعلان کرتا ہے؟ ہے کوئی مجھ سے اپنے گناہوں کی بخشش چاہنے والا کہ میں اسے بخش دوں؟ ہے کوئی مجھ سے کوئی دعا کرنے والا کہ میں اس کی دعا قبول کر لوں؟ ہے کوئی سائل اور بھکاری کہ میں اس کی جھولی بھر دوں؟ میرے مسلمان بھائیو, اس اعلان کا مطلب سمجھے کہ ایک آدمی مالدار گھر میں اتنے سارے نوٹ لیے بیٹھا ہے, خادم سے کہتا ہے ارے بھائی دیکھنا بھائی باہر کوئی ہے کہ اسٹریٹ پہ. یعنی کیا مطلب؟ اللہ تعالیٰ تیار ہیں اور ہم سوئے پڑے ہیں. اللہ تعالیٰ دینے کے لیے تیار. ارے میرے بندے اٹھ جا, میں تیار ہوں تیری جھولی بھرنے کے لیے. کیوں اٹھ کے جھولی نہیں بھر لیتا؟ مگر کہاں سے اٹھے؟ رات کو جب سویا تھا تو گندی گندی فلمیں ٹی وی میں دیکھ کے سویا تھا, تو آنکھ کیسے کھلے؟ میرے دوستو, کئی جوان میرے پاس فون کرتے, ای میل بھیجتے ہیں, اٹھا نہیں جا رہا ہے. میں ان سے پوچھتا ہوں بتاؤ رات کو کیا کرتے ہو, تو کہتے ہیں میں کوئی خاص بات نہیں ہے, تو بتاؤ کہ حضرت وہ عادت پڑی ہے سیل فون میں جب تک مووی اور فلم نہ دیکھ لے نیند نہیں آتی. اور کتنے ہی تو ایسا حال ہے کہ چل رہی ہے وہ سیل فون میں فلم, چلتے چلتے سو گئے. تو واہ تو واہ تو واہ, جب جاپان کا زلزلہ آیا تھا دوستو, کتنی ساری باڈیز وہاں سے اندر سے ایسی نکالی گئی کہ لڑکا لڑکے سے, لڑکی اور لڑکا لڑکی سے, یہ ننگے بالکل زنا کرتے ہوئے زمین نے ان کو دبا دیا اور آسمان نے ان کو. اوہ میرے اللہ, آج کا مسلمان, آج کا ایمان والا کہتا میں ایمان والا, میرا اللہ سے تعلق. میرے دوستوں, میرے بھائیوں, بزرگوں, اگر اللہ کو مان رہے ہو, اللہ تعالیٰ قرآن میں اعلان فرماتے ہیں نگاہوں کو بچاؤ. قل للمؤمنین يغضوا من ابصارهم, اے نبی مسلمانوں سے کہو کہ اپنی نگاہیں نیچی رکھا کریں. کیوں؟ اگر نگاہیں نیچی نہ رکھے, سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں النظر سحب من سحاب ابلیس مسبوب, یہ جو نظر ہے یہ شیطان کے تیروں میں سے ایک زہریلا تیر ہے. طفلي حبيبي سناه.